डी फाई बाई डी टी मल्टीप्लाइड बाई एप्सिलॉन नॉट. अब चूंकि आई डी क्यू बाई डी टी है, रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज, सो आई इज इक्वल टू डी क्यू बाई डी टी, और चूंकि क्यू एप्सिलॉन नॉट ई ए के बराबर है, इस वास्ते आई इज इक्वल टू एप्सिलॉन नॉट डी बाई डी टी ऑफ ई इंटू ए. और ये क्योंकि रेट ऑफ चेंज ऑफ फ्लक्स के बराबर होता है, इसको हमने आई डी का नाम दिया. लिहाजा मैक्सवेल की जनरलाइजेशन फिर ये बनती है कि इंटीग्रल बी डॉट डी एस इज इक्वल टू म्यू नॉट इंटू आई प्लस आई डी. दूसरे लफ्जों में आप ये भी कह सकते हैं कि अगर ये इजाफी टर्म ना होती, मैक्सवेल ने आई में इजाफा न किया होता, तो फिर करंट कंसर्व नहीं होता, जिसका मतलब ये कि चार्जेस खत्म हो जाते, एक तार में से गुजरते गुजरते वो कहीं गायब हो जाते. और कंजर्वेशन ऑफ चार्ज तो एक बहुत बुनियादी उसूल है. लिहाजा कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को कायम रखने के वास्ते मैक्सवेल इस इजाफी टर्म को इन्वेंट करने पर मजबूर हुआ, और ये मैथमेटिकल फिजिक्स का बहुत बड़ा कमाल है. अब जो इक्वेशंस हमारे सामने आती हैं वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की मुकम्मल इक्वेशंस हैं, जो 250 साल में बदलने की जरूरत नहीं पड़ी है, और जिसको हमने हजारों और बल्कि आप ये कहिए कि लाखों मुख्तलिफ सिचुएशंस में टेस्ट किया है, और बार बार ये देखा है कि इनमें जरा भी कोई ऐब, कोई खराबी नहीं है. ये इक्वेशंस अब मैं आपके सामने रखता हूं. अगरचे आपने ये सारी देखी हैं, लेकिन अब इनमें एक फर्क है, और वो है डिस्प्लेसमेंट करंट की वजह से. तो बाकी इक्वेशंस सारी वही हैं जो आपने पहले देखी हैं. Gauss's law for electricity, for magnetism, Ampere's law, और जो आखिरी इक्वेशन आप देख रहे हैं, that is integral b dot dl is equal to mu naught into I plus epsilon naught d phi e by dt. तो मैक्सवेल ने असल में ये बात मालूम की कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड जब तब्दील होता है तो उसका असर बिल्कुल वही होता है जो एक करंट का है. करंट के फ्लो से मैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है, और इसी तरह से चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड के सबब एक मैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है. इसी वास्ते एक इलेक्ट्रॉन्स का करंट हो या एक डिस्प्लेसमेंट करंट हो, डिस्प्लेसमेंट करंट याद रहे दैट इज प्रोपोर्शनल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स. दोनों का असर एक ही है. तो जब भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड अपनी वैल्यू चेंज करती है तो उसके नतीजे में एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है. इससे एक इंतहाई अहम नई बात सामने आती है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ऐसी वेव्स जो खला में से गुजर सकती हैं, इन इक्वेशंस के नतीजे में एग्जिस्ट कर सकती हैं. अब मैं इसकी वजाहत करूंगा, और हमारा बाकी मानदा लेक्चर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के ऊपर ही होगा, मगर मैं बात यहां फिर दोहराना चाहता हूं कि बुनियादी वजह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के होने की वो ये है कि चेंजिंग इलेक्ट्रिक फ्लक्स प्रोड्यूसेस अ मैग्नेटिक फील्ड. मैग्नेटिक फील्ड जिसको अभी तक एम्पियर्स लॉ के हवाले से हमने करंट की वजह से पैदा होते हुए देखा, नाउ द करंट इज मे बी नॉट देयर. हो सकता है कि हम फ्री स्पेस में हों जहां कोई इलेक्ट्रॉन्स ना हो, कुछ भी ना हो, लेकिन अगर वहां पर फ्री स्पेस में एक चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड मौजूद हो तो उस चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड के नतीजे में एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो सकता है. बुनियादी बात जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के पीछे है वो बिल्कुल यही चीज है. इससे पहले कि हम बरक़ी मक़नातीसी लहरें या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के ऊपर बात करें, ये याद रहे कि हर लहर, खा वो आवाज की हो या किसी और चीज की हो, उसके ऊपर एक बात सादिक आती है कि एक वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी दो क्वांटिटीज होती हैं. इन दोनों का प्रोडक्ट स्पीड ऑफ प्रोपगेशन के बराबर होता है. वेवलेंथ वो फासला है जो दो मैक्सिमम या दो मिनिमम पॉइंट्स के दरमियान होता है, और इसका मतलब ये कि अगर आप किसी एक टाइम के ऊपर इस वेव को देखें तो दो करीबी पॉइंट्स जिनके ऊपर
ڈسپلیسمنٹ کی ایک ہی قیمت ہوتی ہے اس فاصلے کو ہم ویو لینتھ کہتے ہیں. پھر فریکوینسی کا مطلب یہ کہ اگر آپ کسی ایک پوائنٹ پہ کھڑے ہوں اور آپ کو ڈسپلیسمنٹ n دفعہ تبدیل ہوتی ہوئی دکھائی دے تو فریکوینسی کی ویلیو ہے n. سو n سائیکلز ان 1 سیکنڈ. اس کے علاوہ ایک تیسری صفت ہے جس کو ایمپلیٹیوڈ کہتے ہیں, اور ایمپلیٹیوڈ یہ دکھاتا ہے کہ ڈسپلیسمنٹ کی مقدار کتنی ہے. تو اگر ڈسپلیسمنٹ زیادہ ہو تو ایمپلیٹیوڈ زیادہ ہوگا, اور ایمپلیٹیوڈ زیادہ ہونے کا مطلب یہ کہ اس ویو کے اندر انرجی بھی زیادہ ہوگی. الیکٹرو میگنیٹک ویوز کے حوالے سے کوئی روک نہیں ہے اور کوئی قید نہیں ہے کہ فریکوینسی کتنی ہو یا ایمپلیٹیوڈ کتنا ہو. لہذا جو الیکٹرو میگنیٹک ویوز کا اسپیکٹرم ہے وہ 0 فریکوینسی سے لے کر آگے تک چلتا ہے, اور کتنی آگے تک اس کی کوئی انتہا نہیں. 0 فریکوینسی تو جنریٹ کرنا یا ڈیٹیکٹ کرنا ممکن نہیں ہے, اور نہ ہی ہم انفینٹ فریکوینسی پر جا سکتے ہیں. ایک الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم البتہ ضرور ہے, اور اس اسپیکٹرم کو اب ہم دیکھنا چاہیں گے. ایک اندازہ لگانے کی خاطر میں سرخ روشنی کی مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں جس کی ویو لینتھ تقریباً 700 نینو میٹر ہے. اب کیونکہ روشنی 3 × 10⁻10 سینٹی میٹرز پر سیکنڈ کی رفتار پہ حرکت کرتی ہے, یا 3 × 10⁸ میٹرز کی رفتار پہ, تو یہاں سے پھر ہم فریکوینسی کا حساب یوں لگاتے ہیں. فریکوینسی از دا اسپیڈ آف لائٹ ڈیوائڈیڈ بائی دی ویو لینتھ, اور یہ بنتا ہے 3 × 10⁸ میٹرز پر سیکنڈ ڈیوائڈیڈ بائی 7 × 10⁻7 میٹرز. تو میٹرز اور میٹرز کٹ جاتے ہیں, اور اس سے 4.29 × 10⁻14 ہرٹز بنتا ہے. ہرٹز آپ کو یاد ہے 1 ہرٹز از 1 سائیکل پر سیکنڈ, اور 10⁻14 ہرٹز کا مطلب ہے کہ سرخ روشنی 10⁻14 سائیکلز پر سیکنڈ فریکوینسی رکھتی ہے. مگر یہ تو صرف ایک مثال تھی. الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم اصل میں بہت پھیلا ہوا ہے, بہت وسیع ہے. اس کی کوئی حد نہیں اوپر کی طرف, مطلب یہ کہ اس کی فریکوینسی اپر لمٹ کوئی نہیں رکھتی, لوور لمٹ اس کی 0 ہے. البتہ ہم 0 پہ کبھی پہنچ نہیں سکتے, نہ تو یہ کبھی جنریٹ ہو سکتا ہے اور نہ ہی کبھی ڈیٹیکٹ ہو سکتا. الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم پر ہم ایک نظر ڈالنا چاہتے ہیں. ایک طرف ریڈیو ویوز ہیں, اور ریڈیو ویوز کی فریکوینسی کم سے کم کوئی 10⁻³ یا 10⁻⁴ سائیکلز پر سیکنڈ ہوتی ہے. جس طرح کے ریڈیو عام طور پہ استعمال ہوتے ہیں ان میں ایمپلیٹیوڈ ماڈولیشن یا AM ریڈیو, اس کی فریکوینسی 10⁻6 سے لے کر 10⁻7 تک ہوتی ہے. 10⁻6 آپ کو یاد ہوگا ایک میگا سائیکل ہوتا ہے, اور ریڈیو پاکستان کی فریکوینسیز 1 میگا سائیکل سے ذرا کم ہی ہوتی ہیں, کوئی 800 کلو سائیکلز یا اس کے لگ بھگ ہوتی ہیں. ایمپلیٹیوڈ ماڈولیشن جس کی میں بعد میں تفصیل سے بات کروں گا, اس میں کلو ہرٹز اور ہنڈریڈز آف کلو ہرٹز میں فریکوینسیز رکھی جاتی ہیں. لیکن جو لانگ ویو ریڈیو ہے اس کی فریکوینسی اسے بہت کم ہوتی ہے, اور اب وہ زیادہ استعمال بھی نہیں ہوتا, پرانے زمانوں کی ایک چیز ہے. FM ریڈیو وہ 100 میگا ہرٹز یا 100 میگا سائیکلز پر سیکنڈ پہ چلتا ہے. اس کے فائدے اور نقصانات ہیں جس کی بات میں بعد میں کروں گا, مگر یہ تو ریڈیو فریکوینسیز ہے. اس سے اوپر پھر ٹیلی ویژن کی فریکوینسی آتی ہے. ٹیلی ویژن کی فریکوینسی 10⁸ سے لے کر 10⁹ ہرٹز تک ہوتی ہے, اور اس کے بعد پھر مائکرو ویو کا اسپیکٹرم شروع ہو جاتا ہے. اور مائکرو ویو سے آپ کسی حد تک واقف ہیں, کم از کم یہ کہ ہمارے گھروں میں مائکرو ویو اوونز ہوتے ہیں, ان اوونز میں ہم کھانا رکھتے ہیں اور مائکرو ویوز کے ذریعے سے وہ گرم ہو جاتا ہے. کوئی آگ لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, کوئی چولہا جلانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اب مائکرو ویوز کی فریکوینسی جو ہے وہ تقریباً 10⁻12 ہرٹز ہوتی ہے, اور اس سے جو متعلقہ ویو لینتھ بنتی ہے دیٹ از اباؤٹ 1 to 5 سینٹی میٹر. تو یہ سینٹی میٹر ویوز کہلاتی ہیں. سینٹی میٹر ویوز آسمان میں بھی ہیں, اور یہ ان باقیات میں سے ہیں جو بگ بینگ کے بعد آج بھی موجود ہیں. جب ہم
کاسمولوجی اور ایسٹرو فزکس کی بات کریں گے تب میں یہ 3 ڈگریز کے